اے فقیہ حسین، اے حبیب حسین، اے فقیہ حسین، اے حبیب حسین، حبیب ابن مظاہر، حبیب ابن مظاہر، خط میں شاہ نے لکھا حبیب آ جاؤ، یہ خط میں شاہ نے لکھا حبیب آ جاؤ، یہ خط میں شاہ نے لکھا حبیب آ جاؤ، تمہارا دوست ہے تنہا، شہید کیسے ہوا وہ بتاؤ گے آ کر، تم حال مسلم بے کس سناؤ گے آ کر، رقیہ تکتی ہے رستہ، لگاؤ اس سے بھی اندازے میری غربت کے، جہاں پہ ابن علی لکھنا تھا وہاں میں نے دیا ہے بتا رہا تھا اسے کوئی بھی نہیں ہے میرا، تو بولی سانی زغرا حبیب آئے گا، ہے اس کو تم پہ بھروسہ حبیب آ جاؤ، یہ خط میں شاہ جب یہ سنتی ہے کوفے سے آ رہے ہیں شقی، تو پوچھتی ہے غم ہمارا بھی آئے گا کوئی، دعائیں دے کی سکینہ، دعائیں دے کی سکینہ، حبیب آ جاؤ، یہ خط میں شاہ گوارا کر نہیں سکتی حسین کی غیرت، تمہاری زوجہ کی چادر کو لوٹ لے امت، تم اس کو چھوڑ کے کوفہ، شاہ نے لکھا حبیب آ جاؤ،
شان لکھا اے غریب حسین. مجھے ہے یاد وہ لمحہ جو رب کی مرضی سے تم ہو کے زندہ میری بات سننے آئے تھے. ہاں بلا رہا ہوں دوبارہ حبیب آ جاؤ. یہ خط میں شان نے لکھا حبیب آ جاؤ. یہ خط میں شان درِ بتول دوبارہ جلایا جائے گا, تمہارے دوست پہ خنجر جلایا جائے گا. نہیں ہے وقت زیادہ حبیب آ جاؤ. خط میں شان نے لکھا حبیب آ جاؤ. خط میں شان نے لکھا حبیب آ جاؤ. ہاں چمکتے چاند کی ہم کو بھی دید ہو جائے, تم آؤ تو میرے بچوں میں عید ہو جائے. بہت اداس ہے کنبہ حبیب آ جاؤ. خط میں شان نے لکھا حبیب آ جاؤ. خط میں شان نے لکھا حبیب آ جاؤ. یہ خط نہیں سے بہنوں کی آرزو سمجھو, ہمارے لفظوں کو زینب کی گفتگو سمجھو. بہن یہ کہتی ہے بھیا حبیب آ جاؤ. یہ خط میں شان بہن نے اس کو تکلم جو بھائی سمجھا تھا, پکاری شام غریباں میں سانیے